کینیڈی امپلائیز یونین سی بی اے کے سرپرست اعلیٰ سید عمران حسین جعفری کی ہدایت پر سی بی اے پینل کے ڈائریکٹر جنرل شجاعت حسین سے ملاقات۔ اس موقع پر کینیڈی امپلائیز یونین سی بی اے کے صدر محمد عبد المعروف نے کہا، عید الاضحیٰ سے قبل ملازمین اور پینشنرز کی تنخواہوں کی ادائیگی کو یقینی بنایا جائے ورنہ سی بی اے کے آئندہ کے لائحہ عمل کا اعلان کرے گی۔ جنرل سیکرٹری قمر عباس نے کہا کہ انتقال کر جانے والے کوٹے کے اپائنٹمنٹ لیٹر کی تقسیم کے سلسلے میں سی بی اے کو اعتماد میں نہیں لیا گیا، جس کا بہت افسوس ہے، جو کہ لیبر قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ اس موقع پر ڈپٹی جنرل سیکرٹری شیر افغان، سینئر ممبرز ذیشان ملک، ندیم کھوکر، عزیز خان کمیٹی ممبر عارف حسن اور اراکین کمیٹی وفد میں موجود تھے۔